बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जो ये सबक है फेर मुजारे का ताकीदी उसलूब, द एनर्जेटिक मूड ऑफ इम्परफेक्ट सेंटेंस, इसकी जो है ना इंशाअल्लाह अज़ीज हम आज मश्क कर लेते हैं। फेर मुजारे का ताकीदी उसलूब, ये आपने जो है गिरदान बनाई थी, ठीक है, लास्ट टाइम आपने समझी थी गिरदान कैसे बनाते हैं, ठीक है। जैसे दो थी, एक नून सकीला थी और एक नून खफीफा थी। जैसे मिसाल के तौर पर लयफ्तहन्ना, लयफ्तहानी, लयफ्तहुन्ना, लतफ्तहानी, लतफ्तहन्ना, लतफ्तहानी, लतफ्तहनानी, लयफ्तहनानी, ये जमा मुअन्नस का हो गया, ठीक है। और फिर उसके बाद लतफ्तहन्ना, लतफ्तहानी, लतफ्तहुन्ना, ठीक है। जमा मुज़क्कर मुखातब में हुन्ना आ गया। फिर लतफ्तहन्ना, लतफ्तहानी, लतफ्तहनानी, ये जो होगा ना, ये जो जमा मुअन्नस गायब के और जमा मुअन्नस गायब मुखातब का, ये दो थोड़ा सा डिफरेंट होंगे, ठीक है। देखें यहाँ पे लयफ्तहनानी, और क्यों, वजह यह है कि यहाँ पर भी इसका नून निस्वा नहीं गिरा, ठीक है, और यहाँ पर भी इसका नून निस्वा नहीं गिरा। जो असल नून जो निस्वा मतलब जमा और औरतों को कहते हैं निस्वा, तो औरतों का जो नून था वो नहीं गिरा, ठीक है। उसकी वजह से जो है ना ये हो गया, ये सीन हो गया कि हमने लयफ़अल नानी बन गया, ठीक है। लयफ़अल नानी और लतफ़अल नानी, ये जमा मुअन्नस गायबा होगा और मुखातब में ये होगा ता आ जाएगा। और फिर लअफ़अलन्ना, मैं जरूर भी जरूर करूंगा, लनफ़अलन्ना, हम सब जरूर भी जरूर करेंगे, लअफ़तहन्ना मतलब मैं जरूर भी जरूर दरवाजा खोलूंगा, लनफ़तहन्ना मैं जरूर भी जरूर दरवाजा खोलूंगा। ये इस नून नून सकीला में तो सारे बनते हैं, ठीक है, ये तो सारे बनते हैं। और जो है क्या कहते हैं उसको, जो होगा आपका नून खफीफा, उसमें सारे नहीं बनते, ठीक है, उसमें थोड़े से बनते हैं। एक देखें कितने बनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, सिर्फ आठ बनते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः, छः नहीं बनते, ठीक है। एक तो ये तस्निया, तस्निया का यहाँ भी नहीं बनता और तस्निया का इसमें भी नहीं बनता, ठीक है, और तस्निया इसमें भी नहीं बनता और तस्निया इसमें भी नहीं बनता। यानी मुज़क्कर गायब के भी दोनों तस्निया नहीं बनते और मुखातब के भी दोनों तस्निया नहीं बनते। इस तरह जो जमा मुअन्नस मुखातब है वो भी नहीं बनता और जो इसका जमा मुअन्नस गायब है वो भी नहीं बनता। यानी तस्निया के चारों सीगे नहीं बनते, और उसके अलावा जो जमा मुअन्नस गायब है और जमा मुअन्नस मुखातब है उसके दोनों सीगे नहीं बनते, उसके अलावा बाकी सारे बनते हैं। जैसे लयफ्तहन, ठीक है, लयफ्तहुन, ये दो बनेंगे, ठीक है, और लतफ्तहन, और फिर ये नहीं बनेगा, ठीक है, और फिर लतफ्तहन, ये सेम ही हो जाएगा, लतफ्तहन इसका सेम हो जाएगा। मतलब क्या है? ये जो हम बना रहे हैं लतफ, ये वही वही माना वही देगा, ताकीद का माना देगा। सिर्फ इसमें एक नून आएगी एक्स्ट्रा और उसमें दो नूनें आएंगी, ठीक है, उसमें दो नून जब इकट्ठी आएंगे तो वो शद में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। वो भी ताकि मतलब वही ये भी देगा। अब ताकि ये भी ताकीद के लिए है, वो जरा ज्यादा ही ताकीद है ना, किसी को ज्यादा जोश हो तो वो ज्यादा ज्यादा ताकीद लगा ले, मजे भी ले ले। लयज़रिबन्ना, ठीक है, अज़रिबन्ना का, तो ठीक है, किसी ने नॉर्मल वे में ताकीद करनी है तो अज़रिबन, ठीक है, अज़रिबन का, ठीक है, तो वो जरा स्लो अंदाज में हो जाएगा। लेकिन मतलब वही देगा, लयफ्तहन मतलब वो जरूर भी जरूर खोलेगा, मतलब वही होगा, क्योंकि लाम भी ताकीद के लिए है, नून भी ताकीद के लिए है, ठीक है। वो थोड़ा ज्यादा भारी अंदाज हो जाएगा, ये हल्का अंदाज है, तो ये नून खफीफा है और वो नून सकीला है, मतलब वही होगा। जब आएगा मसलन लयद खुलन, ठीक है, मतलब वो एक मर्द जरूर भी जरूर दाखिल होगा, लयद खुलन, और लयद खुलन, तो वो सब मर्द जरूर भी जरूर दाखिल होंगे। लतद खुलन, तो एक मर्द जरूर भी जरूर दाखिल होगा, नहीं सॉरी, वो एक औरत जरूर भी जरूर दाखिल होगी, ठीक है। और इस लतद खुलन, तो एक मर्द जरूर भी जरूर दाखिल होगा। ला तदखुलुन, सो तुम सब मर्द जरूर भी जरूर दाखिल होगे। ला तफअलिन, तू एक और जरूर भी जरूर दाखिल होगी। ला अदखुलन और ला नदखुलन, ये सीन हो जाएगा इसका, ठीक है। अब देखिए मंदर ज़ेर अल्फाज नून सकीला की गिरदान करें और हर सिगे का मानी लिखें। दाखिला लगी तो हमने बना ली थी, ठीक है। अब हमला है और रफा है, ठीक है। हमला की आसिम भाई बना लें, और रफा, हमला मतलब उठाना और रफा मतलब बुलंद करना, हमला और रफा, ठीक है। इसकी गिरदान बना लेते हैं, फिर उसके बाद ये मश्क जल्दी से कर लेते हैं। जी, हमारा मतलब उठाना। जी आसिम भाई कैसे बनाएंगे इसकी, हमला से ताकीद की, हमला उठाना। हमला।
عمل لا ہاں کیسے ہو جائے گا؟ یا لیحملنا لیحملن لیحملن لیحملنا مطلب کیا ہوگا؟ مطلب کیا ہوگا اس کا؟ مطلب وہ ایک مرد ضرور بالضرور اٹھائے گا. ہاں وہ ایک مرد ضرور ضرور اٹھائے گا. ہاں لیحملانی ہاں لیحملانی لیحملانی وہ دو مرد ضرور بالضرور اٹھائیں گے. ہاں وہ دو لیحملن مرد وہ ہاں سب مرد ضرور بالضرور اٹھائیں گے. ہاں یا تحملن وہ ایک عورت ضرور بالضرور اٹھائے گی. لتحملانی وہ دو عورتیں ضرور بالضرور اٹھائیں گی. ہاں صحیح ہے. لتحملنانی لیحملنانی لیحملنانی وہ سب عورتیں ضرور بالضرور اٹھائیں گی. ہاں لتحملن تو ایک مرد ضرور بالضرور اٹھائے گا. ہاں ایک مرد ضرور ضرور اٹھائے گا. لتحملانی تم دو مرد ضرور بالضرور اٹھاؤ گے. لتحملن تم سب مرد ضرور بالضرور اٹھاؤ گے. صحیح. لتحملین تم لتحملن ایک لتحملن ہاں تو ایک عورت ضرور بالضرور اٹھائے گی. ہاں صحیح. لتحملانی تم دونوں عورتیں ضرور بالضرور اٹھاؤں گی. ہاں صحیح. لتحملنانی تم سب عورتیں ضرور بالضرور اٹھاؤ گی. ہاں تم سب عورتیں ضرور بضرور اٹھاؤ گی. ٹھیک ہے. لتحملن میں ضرور بالضرور اٹھاؤں گا. لنحملن صحیح. ہم ضرور بالضرور اٹھائیں گے. اوکے. نحملنا. اب فرحان بھائی کیسے کریں گے؟ فرحان بھائی فرحہ کا کر لیں. اب فرحہ یفرحو ویسے تو فرحہ یفرحو ہوتا ہے لیکن اگر آپ ہاں رفع کی کرتے ہیں تو ٹھیک ہے. رفع مطلب ہوتا ہے اٹھانا. رفع ایک لا لا یفرحن یس لیفرحن لا یفرحن ان وہ ایک لیفرحن رفع نہیں ہے رفع رفع ہوتا ہے. رفع لیرفعن عین ہوگا. عین عین ہوگا. ہاں اچھا آئین ہوگا. لا یفرحن لا یفرحن لا یفرحن وہ ایک مرد ضرور بضرور اٹھائے گا. لا یفرحانی وہ دو مرد ضرور بضرور اٹھائیں گے. لا یفرحن وہ سب مرد ضرور بضرور اٹھائیں گے. لتفرعن وہ ایک عورت لتفرعن وہ ایک عورت ضرور بضرور اٹھائے گی. لتفرعانی وہ دو عورتیں ضرور بضرور اٹھائیں گی. لتفرعنانی وہ سب عورتیں ضرور بضرور اٹھائیں گی. ہاں وہ سب عورتیں ضرور بضرور اٹھائیں گے. آگے تھا لتفرعن ہاں ہاں لترفعن لترفعن وہ ایک
تم ایک مرد ضرور بے ضرور اٹھاؤ گے، لتفرعانی تم دو مرد ضرور بے ضرور اٹھاؤ گے، لتفرعن نہیں لتفرعن تم سب مرد لتفرا ضرور اننا ہاں لتفرعن تم سب مرد ضرور بے لترفعن ضرور اٹھاؤ گے، ہاں لترفعن لتفرعن تم ایک عورت ضرور بے ضرور اٹھاؤ گی، لتفرعانی تم دو عورتیں ضرور بے ضرور اٹھاؤ گی، لتفرعنانی لتفرعنانی تم سب عورتیں ضرور بے ضرور اٹھاؤ گی، لترفعن لتفرعنانی اچھا لأفرعن میں ضرور بے ضرور اٹھاؤں گا، لنفرعانی ہم سب ضرور بے ضرور اٹھائیں گے، سب ضرور ضرور اٹھائیں گے، لنرفعن یہ تو گڈ ہو گیا، ٹھیک ہے، یہ ہمیں اچھا اچھی طرح سمجھ آ گیا۔ اب مندرجہ ذیل افعال کا پہلے مادہ اور صیغہ ہوتے ہیں، پھر ترجمہ کریں، ٹھیک ہے جی عاصم بھائی، لاکتبنہ کون سا اس کا مادہ کیا ہے اور صیغہ کیا ہے، ترجمہ کیا ہے؟ لکتبن یہ کاف تا با ہے ہاں اور لکتبن یہ یہ لکھا گیا ہے والا ہے، وہ کیا ہے، وہ لکھا جائے گا کیا ہے وہ؟ صیغہ بتانا نا، یہی بتانا صیغہ کیا ہے، ہاں صیغہ کیا ہے؟ مجرو ہے، ماضی مجرو، ماضی مجرور نہیں نہیں، یہ نہیں ماضی بتاکید نون ثقیلہ، ماضی نہیں، یہ مضارع ہے۔ مضارع ہے، مضارع مضارع کیا ہے؟ کس ہے اس سے؟ ہاں الف ہے نا، لأکتبن مجھے سمجھ آ گئی، ہاں لأکتبن یہ واحد متکلم فعل مضارع ہاں معلوم نون تک ثقیلہ، مطلب کیا ہو جائے گا اس کا؟ میں ہاں ضرور میں ضرور بالضرور لکھوں گا، ہاں میں ضرور بھی ضرور لکھوں گا۔ جی آگے لنذهبن ٹھیک ہے، ہاں یہ کون سی صیغہ ہے اور اس کا مادہ کیا ہے؟ یہ ہے ذهب ذهب یذهب، ہاں ٹھیک ہے، لنز ہم سب ضرور بے ضرور جائیں گے، ہاں ہم ضرور، ہاں ضرور بھی ضرور جائیں گے، صحیح۔ آگے لتحضرن یہ زو را ہے اس کا مادہ، اور یہ مخاطب ہے، ہاں صحیح، ہاں لتحضرن لیکن مطلب کیا ہے، حاضرہ کا کیا مطلب ہے؟ حاضر حاضر ہونا، حاضر ہونا، حاضر، ہاں تم تو سب ترجمہ کیا؟ ضرور پھر ضرور حاضر ہو گئے، تم سب یا تو ایک؟ واحد ہے، واحد ہے، اچھا ہاں واحد تو ہے، ایک مرد، ضرور بے ضرور حاضر ہو گئے، لیسمعنانی لیسمعنانی ہاں جی یہ ہے سمع سین میم عین، اور یہ ہے لیسمعنانی وہ دو عورتیں
ضرور بضرور سنیں گی. ہاں وہ دو عورتیں ضرور بضرور سنیں گی. چلو صحیح ہو گیا تکا. لا يرفعن. لا يرفعن. رفع اس کا ہے مادہ تو لا يرفعن غائب مؤنث جمع مؤنث غائب. ہاں جمع مؤنث غائب. صحیح. وہ سب عورتیں ضرور بالضرور بلند کریں گی. ہاں کون بلند کریں گی؟ نہیں، لا يرفعن یہ جمع کا ہے، جمع مذکر غائب. جمع مذکر غائب ہے. ہاں وہ سب مرد ضرور بالضرور جب بلند کریں گے. ہاں ٹھیک. لتحملن یہ ہے حامیم لام اور وہ ہے یہ ہے اور مؤنث مخاطب. تم ایک عورت ضرور بضرور اٹھاؤ گی. تم ایک عورت ضرور بضرور اٹھاؤ گی. لتحملن کیا ہو جائے گا؟ یہ مخاطب جمع مؤنث نہیں، واحد مذکر مخاطب. واحد مذکر. تم ایک مرد ضرور بالضرور اٹھاؤ گے. ہاں تم ایک مرد ضرور بضرور اٹھاؤ گے. صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہے. آگے لتحملن یہ زیر تو ایک میں ہی آتا تھا، یہ دونوں تینوں میں آ گیا. نہیں، وہ لام کو دیکھنا، لام چینج ہو رہا ہے. ہاں پہلے کیا ہے؟ لتحملن لتحملن لتحملن. اچھا یہ جمع مخاطب ہاں مؤنث. جمع تو ہے، تم لیکن کون سب سی جمع ہے؟ عورتیں ضرور بضرور اٹھاؤ گی. ہاں صحیح ہے، ضرور بضرور اٹھاؤ گی. لترفعنانی یہ ہے جمع مؤنث مخاطب. ہاں جمع مؤنث مخاطب. ہاں تم سب عورتیں ضرور بضرور بلند کرو گی. تم سب عورتیں ضرور بضرور بلند کرو گی. لترفعانی لترفعانی رفع لترفعانی. یہ مخاطب تسنیہ. مخاطب تثنیہ مذکر. تم دو مرد ضرور بضرور بلند کرو گے. ہاں صحیح. ہاں تم دو ضرور بضرور بلند کرو گے. صحیح. لتسألن یہ کیا جٹلاؤ گے یہ وہ ہے. نہیں جٹلاؤ گے نہیں. اس کا روٹ ورڈز کیا ہے؟ روٹ لیٹر سا حمزہ لام سین حمزہ سین حمزہ. لام. ہاں. سأل سوال کرنے والا سوال.
سائل سوال کرنے والا. لا تسألن، تو قرآن میں بھی ہے نا. ہاں جی. تم سب سے سوال ضرور بالضرور پوچھا جائے گا. ہاں تم سب سے ضرور بے ضرور سوال کیا جائے گا. کیا جائے گا. لیعلمن عین لام میم علامہ. اچھا لیعلمن غائب واحد مذکر ہاں وہ ضرور بضرور علم رکھے گا جانے گا. جانے گا. ضرور بے ضرور جانے گا. ٹھیک وہ ضرور بضرور جانے گا. اچھا وہ ضرور بے ضرور جانے گا. اچھا یہ گڈ ہو گیا. ابھی ٹائم ہے تو یہ مشق آج کر لیتے ہیں، نہیں تو اتوار کو کر لیتے ہیں جیسے عاصم بھائی کہتے ہیں. کرنے فٹافٹ. پانچ ہی ہیں. کتنے ہیں؟ ہاں یہ 5-6 ہی ہیں، اور بس قرآن مسالے میں 5-6 ہی ہیں. ٹرائی کرتے ہیں 5-7 منٹ میں، دیکھتے ہیں کتنا ہوتا ہے. لَأَكْتُبَنَّ الْيَوْمَ مَكْتُوبًا إِلَى معلم. لَأَكْتُبَنَّ الْيَوْمَ مَكْتُوبًا إِلَى معلم. لَأَكْتُبَنَّ میں ضرور بالضرور لکھوں گا. اليوم اس دن. لَأَكْتُبَنَّ الْيَوْمَ مَكْتُوبًا مکتوباً توبہ کے دن. نہیں کیا خط لکھوں گا. اچھا ہاں. خط لکھوں گا. الى معلم پر. معلم کو. معلم کو. میں ضرور بالضرور ایک دن معلم کو خط لکھوں گا. ہاں میں ضرور بضرور معلم کو ایک دن خط لکھوں گا. ٹھیک ہے صحیح ہے. لنذهبن غدا إلى الحديقة. لنذهبن ہم سب ضرور بضرور جائیں گے. غدن الى حدیقتی. غدن کا کیا مطلب ہے؟ ہاں غدن کل. غدن کل. کل باغ میں ضرور بضرور جائیں گے. ہم سب باغ میں کل ضرور بضرور جائیں گے. اچھا اگلا. لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ. لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ. اللہ اس کی ضرور بالضرور مدد کرے گا. اللہ اس کی ضرور سے مدد کرے گا. مَن يَنْصُرُهُ. جو اپنی مدد کرے. جو اس کی مدد کرے گا. جو اس کی مدد کرے. ہاں جو اس کی مدد کرے. سرہو کا مطلب اس کی. ہاں جو اس کی. ٹھیک. لتدخلن المسجد الحرام انشاء اللہ. لتدخلن
یہ ہے داخل ہونا لا تدخلن، وہ یہ واحد مذکر غائب ہے، ہاں مخاطب واحد مذکر غائب، مخاطب نہیں ہے تو سوری غائب مخاطب، لا تدخلن مخاطب، مخاطب ہے نا؟ اچھا ہاں مخاطب میں کون سا ہے؟ تم ضرور بضرور داخل ہوگے مسجد الحرام میں انشاءاللہ. انشاءاللہ. یہ جمع اللہ جمع نہیں ہے، جمع ہے، قولن جمع تم سب، تم سب سب. ہاں اچھا تم سب تدخلن، تم سب مسجد الحرام میں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور داخل ہوگے. اچھا جی. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. لما صدا کر لیتے ہیں. فلا کیسے ہوگا؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ کا کیا تھا؟ لا من يعلم ضرور ضرور جانے گا. نہیں، یہ تو غائب کا سیگا. فلا کا کیا مطلب ہے؟ ہاں علامہ کا مطلب تو وہ ہو گیا نا جانے گا، نا تو لا یعلمن کا مطلب ہو گیا وہ سب ضرور بضرور جانیں گے. وہ فا سب کا مطلب نہیں. ضرور جانیں گے. اللہ کو اللہ الذین اللہ زینہ کا کیا مطلب تھا؟ الذین جو کہ جو کہ جو کہ جو جو کہ صدقو صدقہ کرتے سچے ہیں. سچے ہیں. نہیں، جنہوں نے تصدیق سچ کہا. اللہ تعالیٰ جانیں گے ان لوگوں کو صدا کو جنہوں نے سچ کہا. اور وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور جو وہ سب جو جھوٹے تھے. ہاں وہ سب جو جھوٹے تھے، اور اللہ اور ان کو بھی جانے گا جو جھوٹے تھے، اور جھوٹوں کو بھی جانے گا، جھوٹوں کاذبین. جھوٹوں کو بھی. ٹھیک. یہ شروع میں فا کا کیا مطلب ہے؟ کس کا؟ شروع میں فا پس، فا پس پس. پس ہاں ہاں پس. ٹھیک ہو گیا. وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ. یہ ثقل، یہ کیا ہے ثقل؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ اثقالہم مع اثقالہم. یہ ثقل کا کیا مطلب ہے؟ ثقل ہوتا ہے بوجھ، بوجھ. بوجھ. وَلَا يَحْمِلُنَّ. اچھا، اور لا يحملن بوجھ اٹھائیں گے. وہ سب وہ سب ضرور بضرور اٹھائیں گے اثقالہم اس کا بوجھ. نہیں، اپنا وہ بوجھ اٹھائیں گے. اب وہ اپنا بوجھ اٹھائیں گے اور اس کے علاوہ بھی بوجھ اٹھائیں گے اپنے بوجھ کے ساتھ.
اثقالن اور ایک بوجھ اس کے علاوہ بھی اٹھائیں گے، مع اثقالن اپنے بوجھوں کے علاوہ، یعنی دوسرے لوگوں کو بھی بوجھ اٹھائیں گے، اور انہوں نے دوسروں کے ساتھ بھی جو ہے نا جو اگر زیادتیاں کی ہیں یا دوسروں کو بھی گمراہ کیا ہے تو ان کا بھی بوجھ وہ اٹھائیں گے۔ صحیح۔ لَأَقْتُلَنَّكَ، لَأَقْتُلَنَّكَ، قتل قتل، میں نے قتل کیا، نہیں قتل کیا نہیں، ماضی نہیں، مضارع۔ ہاں میں میں قتل کر ضرور قتل نہیں کروں گا، لا نہیں، لَأَقْتُلَ، لا تو تاکید کا ہے، ضرور بھی ضرور۔ میں ضرور بے ضرور قتل کروں گا، ہاں ضرور بھی ضرور میں قتل کروں گا۔ كتب الله لأغلبن وأنا ورسلي، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، كتب الله اللہ کی کتاب، نہیں اللہ کی تعریف، کتب اللہ، اللہ نے لکھ دیا، اللہ نے لکھ دیا۔ اچھا اللہ نے لکھ دیا، اللہ نے لکھ دیا لأغلبن، غالبن اغلب کہ ضرور بضرور غالب آئیں گے، وَأَنَا ہاں وَرَسُولِي، میں ضرور بھی ضرور غالب آؤں گا، میں ضرور بضرور غالب آؤں گا، انا میں، ورسولی اور رسول، اور میرے رسول، میں اور میرے رسول ضرور بھی ضرور غالب آئیں گے۔ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، قعدہ یہ بیٹھنا، ہاں قعدہ بیٹھنا، میں ضرور بالضرور صراط مستقیم پر بیٹھوں گا، ہاں وہ شیطان نے کہا تھا نا میں ان کے لیے ضرور بھی ضرور صراط مستقیم پر بیٹھوں گا۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، ثم پھر، لتسألن پھر ان سب، لتسألن تم سب ضرور بضرور سوال کرو گے، یوم اذن آخرت، یوم اذن نہیں سوال کیا جائے گا کیونکہ یہ وہ ہے نا، اچھا کیونکہ مجھول ہے نا، تسألن، پھر تم سب سے سوال کیا جائے گا، یوم اذن اس دن، عن النعیم، نعیم کا کیا مطلب؟ قیامت، نعمتوں کے بارے میں، اچھا نعمت، یعنی اس دن ضرور بھی ضرور تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ ضرور نعمتوں کے بارے میں سوال کیا، ولا ان سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، ولا ان سألتهم وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اور اگر آپ
सअलतहुम, सअल यसअल होता है ना सवाल करना। من और खल अगर आप उनसे सवाल करो मन बनाने वाले के बारे में, खल हाँ तख्लीक करने के बारे में। हाँ वल मन खलक़ अस्समावाति वल अर्द, देखे मन खलक़ा, किसने किसने, हाँ किसने किसने, तख्लीक किया तकलीफ समावात किया। हाँ हाँ ये किसने खलीक किया, इंसानों को नहीं हाँ समावाति वल अर्द, ये जमीन और और आसमान। जमीन। अच्छा हाँ जमीनों को और जमीन और आसमान। लयकुलुन्नल्लाह। अल्लाह लयकुलुन्न, इसका क्या हुआ? कुल लयकुलुन्न लयकुलुन्न अल्लाह, तो वो जरूर भी जरूर कहेंगे कि अल्लाह ने, वो जरूर भी जरूर कहेंगे कि अल्लाह ने। अच्छा ये कॉल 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 उनसे निकला। हाँ कौल उनसे। ठीक। जी क़ाल रब्बना ज़लमना अनफुसना, हाँ क़ाला कह दो रब्बना ज़लमना अनफुसना, कि अल्लाह ज़लमना ज़लमा ज़लम ज़ल नफ्स पर जुल्म नहीं करता। नहीं नहीं नहीं, कौला उन दोनों ने कहा रब्बना, जो दुआ थी उनकी, हजरत आदम की। हाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की। जी। हमने अपनी तरहम जानों पर जुल्म किया, हाँ ये थी ना। हाँ हमने अपनी जानों पर जुल्म किया। रब्बना, फ़इल्लम तग़फ़िर लना, हमने इन लम तग़फ़िर लना, और हमने, और इन लम, और तू ही हमें बख्शने वाला है ना। हाँ और अगर हमें और ना बख्शा तो हम खसारे में होंगे। मिनल हाँ खास, बेशक हम अगर, हाँ खसारे में। बेशक जरूर भी जरूर है, जरूर भी जरूर अपने साथ लाजमी लगाना है ना, लनकूनन्ना। हाँ। बेशक हम लोग इसका जरूर जरा बजरूर। शुरू से करें हाँ अगर सही बा मुहावरा तर्जुमा क्या होगा कि क़ाला रब्बना, उन दोनों ने कहा रब्बना, ए हमारे रब, ज़लमना, हमने जुल्म किया, अनफुसना, अपने जानों पर, व इल्लम तग़फ़िर लना, और अगर तूने हमें ना बख्शा। देखें लम लगा ना, तो ये तग़फ़िर जो है जिस पे जज़म आ गई है, ठीक है, हमने पढ़ा था ना कि जज़म आती है, ठीक है, और वो इनका भी हमने कहा था शर्त आता है ना, शर्त और जज़ा भी जो है ना मजज़ूम होती है। तो यहाँ पर भी ये शर्त और जज़ा, अगर तूने हमें ना बख्शा, माजी का माना हो जाएगा, हमें ना बख्शा, व तरहमना, और तू हम पर रहम नहीं किया, तरहम असल था तरहमुना, और पीछे से साथ लगा हुआ अतफ है ना, वाइलम तरहमना, और अगर तूने हम पर रहम ना किया, वो पीछे से साथ जुड़ जाएगा, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो हम जरूर जरूर खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। ये था लफ्जी तर्जमा। अगर आप इसको बमुहावरा बनाना चाहें तो उन दोनों ने कहा, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया, और अगर तूने हमें न बख्शा और हम पर रहम न किया, तो हम जरूर भी जरूर खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। अच्छा, ये दु, इसमें जो आप बता ये रहे दुआ हैं ना, याद कर लें। दोनों दोनों किसका अरबी वर्ड कहाँ पे है? काला। काल है, कहा दोनों ने कहा। ये दो, दोनों ये है तस्नीया है ना, क़ाला, ये तस्निया है। ठीक है, हाँ तस्नीया है ना। ठीक है। च- चले माशाल्लाह फाइनली। माशाल्लाह, कर बाहर कोई शादी शादी लगी हुई है, अल्लाह खैर करे गली में। ठीक है इंशाल्लाह। चले अच्छा सर इतवार को चले। इंशाल्लाह, इतवार को फिर इंशाल्लाह 8:30 बजे जो है ना सीन जी होगा जी हमारा। इंशाल्लाह।
ٹھیک ہے انشاءاللہ. اوکے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. بیسٹ آف لک.